अस्सलाम वालेकुम। इंडो पाक हिस्ट्री की हमने शुरू की हुई थी। मुग़ल अम्पायर पे ये हमारा तीसरा लेक्चर होगा। इसमें हम डिस्कस करेंगे अकबर का टेन्योर किस तरह से, हुमायूं किस तरह से जो है ना जो हुकूमत है वो ट्रांसफ़र करता है अपने बेटे की तरफ, अकबर की तरफ। तो यहीं से आज हम शुरू करेंगे। तो हुमायूं साहब के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है कि किस तरह से ये इनकी वापसी हुई और इन्होंने आके अपना तख्त वापस लिया। 1556 में हुमायूं साहब जो हैं ये सीढ़ियों से गिरते हैं। अच्छा, इन्हें जो है ना इन्होंने लाइब्रेरी बनाई हुई थी। लाइब्रेरी में जो है ना ये ऊपर बैठ के अक्सर पढ़ा करते थे। तो वहाँ से एक दिन अजान की आवाज़ सुन के ये नीचे की तरफ उतरते हैं तो सीढ़ियों से गिरते हैं, उसमें बहुत सारी चोटें आती हैं और उसी असना में ये जो है ना फौत हो जाते हैं। ये सवाल भी पूछा जाता है कि वो कौन सा मुग़ल बादशाह है जो सीढ़ियों से गिर के मरा था। तो हुमायूं साहब हैं। तो उन दिनों में अकबर जो होता है ये पंजाब में बहराम खान के साथ बागियों से ये लड़ रहे होते हैं गुरदासपुर के एरिया में। तो हुमायूं साहब जब फौत होते हैं 1556 में, तो उन दिनों में अकबर साहब की जो ताजपोशी होगी ये पंजाब के जंगलों में होगी। वहाँ से ताज ले आया जाता है यहाँ पंजाब में। और बहराम खान क्या करता है, एक चबूतरा सा बनाता है, वुडन पवेलियन बनाता है और उसके ऊपर इसकी ताजपोशी करता है। तो इस तरह से जो है ना मामलात जो है ना ये हुकूमत जो है ट्रांसफ़र होती है अकबर के पास हुमायूं से। उसके बाद कुछ दिनों के बाद पानीपत की दूसरी जंग होती है 1556 में। पानीपत का जो मैदान है ये हरियाणा में है। ये दिल्ली से जब आप पाकिस्तान की तरफ आते हैं तो रास्ते में ही आता है, तकरीबन दिल्ली से 80 किलोमीटर ये पहले है। तो यहाँ जो जंग होगी पानीपत की दूसरी जंग, ये अकबर और हिमू बेकाल के दरमियान में होगी। अकबर वैसे उस वक्त छोटा बच्चा होता है, तकरीबन 14 सालों का। बेसिकली जो लीड कर रहा होता है वो बहराम खान ही कर रहा होता है। जंग जो होगी बहराम खान और हिमू बेकाल के दरमियान में होगी। लेकिन जो उस वक्त हुक्मरान था, मुग़ल बादशाह जो था वो अकबर ही था और अकबर ही काउंट होगा। तो ये पूछ लिया जाता है कि पानीपत की दूसरी जंग किस किस के दरमियान में हुई, कौन से साल में हुई। 1556 में हुई और अकबर और हिमू बेकाल के दरमियान में हुई। अकबर ये जंग जीत जाता है और हिमू जो है ना इस जंग में मारा जाता है। अच्छा, दुनिया के अंदर 3 ग्रेट गुजरे हैं जिन्हें दुनिया ग्रेट मानती है। उन तीनों के नाम ए से शुरू होते हैं। अलेक्जेंडर द ग्रेट, मैसेडोनिया से आया था ये, मकदूनिया से। उसके बाद अशोका द ग्रेट, ये मौर्यन अम्पायर से था। उसके बाद अकबर द ग्रेट। ये पिक्चर भी हम नहीं है। तो ये दुनिया, ये 3 ऐसे हुक्मरान गुजरे हैं दुनिया में जिन्हें दुनिया ग्रेट मानती है। उसके बाद जो है ना अकबर के पास जब हुकूमत आ जाती है तो अकबर, मैंने आपको बताया कि एक छोटा बच्चा होता है। तो मामला सारे जो होते हैं वो बहराम खान के पास होते हैं। लेकिन बहराम खान की जो अकबर की जो सौतीली माँ होती है महामंगा, वो जो है ना अपने दूसरे बेटे को हुक्मरान बनाना चाहती है अकबर की जगह पे। रास्ते में जो होता है बहराम खान आ रहा होता है। मैंने आपको बताया बहराम खान वफादारी की एक एग्जाम्पल था। अगर वो चाहता तो तख्त पे कब्जा कर सकता था जब अकबर 14 सालों का था। लेकिन उसने फिर भी अकबर को ताज पहना के उसकी ग़ुलामी करना, उसके साथ वफादारी करना उसने उसे प्रेफर किया। तो बहराम खान को रास्ते से हटाना लाजमी था। तो महामंगा साजिश करके अकबर के जो है ना कान भरे जाते हैं और बहराम खान को कत्ल करवा दिया जाता है। तो 1561 में बहराम खान को हज पे भेज दिया जाता है। हज पे वो जा रहे होते हैं, रास्ते में ही उन्हें दिल्ली से निकलते हुए ही कत्ल कर दिया जाता है। वो जो एक रास्ते में से पत्थर था वो हट जाता है। तो इस तरह करके जो सबसे ज़्यादा वफादार था अकबर का, वो इस दुनिया से चला जाता है। अकबर को बाद में दुख भी बहुत होता है इस बात का। 3-4 सालों तक कहा जाता है कि वो जो है ना उन्हें होश नहीं होता। लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता संभाल लेते हैं मामलात। काफ़ी जवान हो चुके होते हैं इस वक्त अकबर साहब। तो उसके बाद जो दूसरा इवेंट होगा, बैटल ऑफ हल्दी घाट के बारे में सवाल पूछा जाएगा। ये 1576 में हुई थी अकबर और राणा प्रताप के दरमियान में। राणा प्रताप के पास जो है ना एक रियासत थी, वो जो है ना अकबर साहब छीन लेते हैं 1576 में। बैटल ऑफ हल्दी घाट के बारे में पूछा जाए कौन से साल में हुई, किस किस के दरमियान में हुई थी। तो ये जो जंग थी अकबर साहब जीत जाते हैं और राणा प्रताप ये जंग हार जाता है।
نیکسٹ اکبر کی تھوڑی سی ہم ٹائم لائن دیکھ لیتے ہیں. اس کی جو پالیسیز تھی وہ سیکولر تھی، اسی لیے اسے گریٹ کہا گیا ہے. عدالتوں میں اس نے 2 جج بٹھائے تھے، ایک مسلمان اور ایک ہندو. ہندوؤں کو بہت زیادہ عمل دخل تھا اس کی حکومت میں. زیادہ تر مہاراجاؤں کے ساتھ اس نے رشتہ داریاں کر لی تھی، اسپیشلی راجپوتوں کے ساتھ، کیونکہ راجپوت ہمیشہ سے ان کی حکومت مغلوں کے خلاف لڑتے رہے تھے. تو اس نے پالیسی یہ بنائی کہ ان کے ساتھ، ان کی بیٹیوں کے ساتھ شادیاں کر کے ان کے ساتھ اپنا رشتہ داریاں بنا لی ان کے ساتھ. اس طرح پھر وہ اکبر کے وفادار ہو جاتے تھے. 1582 کے اندر اکبر دین الہی پیش کرتا ہے. دین الہی اللہ کا دین. سارے جو مذاہب تھے اس وقت، ہندوازم، کرسچن یا جتنے بھی تھے اس وقت، سکھزم، تو اس وقت خیر ابھی شروع ہوئی تھی، تھوڑا سا اس کا بنیاد رکھی گئی تھی. تو اس طرح سے وہ کیا کرتا ہے، جو اچھی باتیں ہوتی ہیں ساروں کو اکٹھا کر کے ان کا ایک دین بنا دیتا ہے اور اسے دین الہی نام دیتا ہے، اور اپنے آپ کو مجدد سیکنڈ کا نام دیتا ہے کہ میں کیا ہوں، ریفارمر ہوں، میں مجدد ہوں. لیکن اس کی جو سب سے پہلے مخالفت ہیں وہ حضرت خواجہ بقی باللہ صاحب کرتے ہیں. ان کے بعد ان کے شاگرد مجدد الف ثانی صاحب ان کی مخالفت کریں گے ڈٹ کے، جنہیں امام ربانی، شیخ احمد سرہندی، ایک ہی نام ہے یہ، مجدد ثانی، مجدد سیکنڈ. تو یہ ڈٹ کے مخالفت کرتے ہیں اور اس دین الہی کو نہیں مانتے. تو عمر بن عبدالعزیز کے حوالے سے یہ پہلے مجدد تھے، پہلے ریفارمر تھے، اور شیخ احمد سرہندی صاحب جو ہیں یہ دوسرے مجدد ہیں. مجدد کہتے ہیں کہ یہ ایک کنسیپٹ ہے کہ 1000 سال کے بعد ایک ریفارمر پیدا ہوتا ہے، اور وہ جو دین ہے، جو لوگ دین سے اتر چکے ہوتے ہیں، دور جا چکے ہوتے ہیں، تو وہ دوبارہ انہیں دین جو حق ہے اس کی طرف لے کے آتے ہیں. اکبر اپنے آپ کو کہلواتا تھا، لیکن تاریخ نے اکبر کو نہیں یاد رکھا. تاریخ نے شیخ احمد سرہندی کو یاد رکھا کہ وہ مجدد تھا، اس نے دین اسلام جو تھا، دین حق جو تھا، اس کا پرچار کیا تھا. ان کے بعد جو ہے نا جی اکبر کے حوالے سے تھوڑا سا یہ بھی ہم ذکر کر لیتے ہیں کہ اکبر کی کوئی جب اولاد نہیں ہو رہی ہوتی تو وہ فتح پور سکری میں ایک پیر ہوتے ہیں، پیر سلیم چشتی. تو یہ اکبر کے پیر ہوتے ہیں، ان کے پاس جاتے ہیں اور دعا کراتے ہیں، جس کی جو دعا قبول ہوتی ہے، اور ان کے ہاں اکبر کے ہاں بیٹا پیدا ہوتا ہے جس کا نام رکھا جاتا ہے، وہ اپنے پیر کے نام پہ ہی اس کا نام رکھتے ہیں، شہزادہ سلیم. شہزادہ سلیم جو ہے یہی آگے شیخو بابا، اور یہ آگے جا کے جو ہے نا جہانگیر بنے گا. اکثر پوچھ لیا جاتا ہے کہ جہانگیر کا اصل نام کیا تھا. شہزادہ سلیم ہی آگے جا کے جہانگیر بنے گا. تو یہ ان کے جو پیر صاحب ہیں یہ کہتے ہیں ان کی دین تھی، تو اسی کے نام پہ ان کا نام رکھتے ہیں، پیر سلیم کے نام پہ شہزادہ سلیم. اور یہ کچھ دنوں کے لیے فتح پور سکری کو اپنا کیپٹل بھی بناتے ہیں. یہ سوال پوچھا گیا تھا کہ وہ کون سے مغل بادشاہ تھے جنہوں نے فتح پور سکری کو اپنا کیپٹل بنایا تھا، تو وہ یہ اکبر صاحب ہی تھے. اکبر کی جو وفات ہے وہ 1605 میں ہوتی ہے. اٹک فورٹ جو ہے نا اس کے حوالے سے پوچھا جاتا ہے کہ ایسے اکبر ایسے اٹک، تو اٹک فورٹ وایا تھا. اس کے علاوہ اکبر کے جو 9 رتن ہیں ان کے حوالے سے سوال پوچھ لیے جاتے ہیں. تو یہ نام ادھر دیے گئے، راجہ بیربل، ابو الفضل فیضی اور ابو الفضل فیضی، ابو الفیض فیضی اور ابو الفضل دونوں بھائی تھے، یہ مسلمان تھے. تانسین، عبد الرحیم خانہ کہا جاتا تھا، راجہ مان سنگھ، ملادو پیازا، راجہ توڈار مل. اچھا، راجہ توڈار مل کے حوالے سے سوال پوچھا جاتا ہے کہ یہ کس کا پہلے جو ہے نا وزیر، آپ کہیں گے اسے جو ہے نا یہ جو ریونیو منسٹر ہوتا ہے، یہ پہلے شیر شاہ سوری کا ریونیو منسٹر ہوتا ہے. تو شیر شاہ سوری کے بعد پھر یہ اکبر کے پاس آ جاتا ہے، تو یہ اکبر کا بھی ریونیو منسٹر بنتا ہے، وزیر خزانہ اسے آپ کہہ لیں. تو یہ جو ہے نا اس طرح کر کے ان کے 9 رتن تھے جو مشہور ہوئے، ان کے بارے میں پوچھ لیا جاتا ہے. شاہی قلعہ جو لاہور میں ہے وہ یہی بنواتے ہیں. آگرہ فورٹ بھی یہی بنواتے ہیں. آگرہ فورٹ کے بارے میں پوچھا جائے گا کس نے بنوائی، اکبر نے بنوائی. اے سے آگرہ، اے سے اٹک، شاہی قلعہ انہوں نے بنوایا تھا. اس کے بعد ایسٹ انڈیا کمپنی کے حوالے سے ایک سوال پوچھا جاتا ہے کب بنی تھی. یہ 1600 میں بنی تھی، بنی لندن میں ہے. ہندوستان کے ساتھ ابھی اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ہندوستان میں اس وقت جو حکمران تھا وہ اکبر صاحب بیٹھے ہوئے. سوال یہ پوچھا جاتا ہے کہ جب ایسٹ انڈیا کمپنی بنی تو اس وقت ہندوستان کا کون سا حکمران تھا. تو اکبر صاحب تھے 1600 میں، اکبر دا گریٹ. تو ہندوستان میں جو ہے نا اس کی بنیاد لندن میں رکھی گئی تھی، برطانیہ میں رکھی گئی تھی. ہندوستان میں یہ بعد میں آئے گی، جہانگیر کے ٹائم میں آئے گی. اب ہندوستان میں یہ نہیں آئی ہے، لیکن بنی چونکہ 1600 میں ہے تو اس وقت ہندوستان میں حکمران اگر پوچھ لیا جائے کون تھا تو اب اکبر دا گریٹ کہیں گے.
تو یہ اکبر کا جو ہے نا جی تھوڑا سا ٹائم لائن تھی، جس کے بارے میں اکثر یہ سارے سوال جو ہے نا ریپیٹ ہو چکے ہیں، تو یہ آپ اچھی طرح سے تیار کریں گے۔ تو آج کے لیے جو ہے نا اتنا